ڈیفنس اینڈ کلفٹن ایسوسی ایشن آف رئیل اسٹیٹ ایجنٹس کے وفد نے صدر زبیر بیگ کی قیادت میں وفاقی وزیر قانون و انصاف ڈاکٹر فروغ نسیم سے کراچی میں ملاقات کی اور انہیں رجسٹریشن ایف اے ٹی ایف سمیت ریئلٹرز کے دیگر مسائل سے آگاہ کیا۔ ڈیفکلیریا وفد میں صدر زبیر بیگ کے علاوہ سینئر ریئلٹر عبد السمی خان، سابق صدر ڈیفکلیریا راجہ مظہر حسین، جنرل سیکرٹری ڈیفکلیریا محمد امتیاز صدیقی، سینئر نائب صدر رضا ہاشمی، نائب صدر ڈیفنس سید ثاقب شاہ، نائب صدر کلفٹن عمران امان اللہ، فائنانس سیکرٹری محمد یونس رضوی، میڈیا سیکرٹری ایسن خان، زون ممبر شعیب پاریک، فیصل قادری بھی موجود تھے۔ صدر ڈیفکلیریا نے ڈاکٹر فروغ نسیم کو ایسوسی ایشن کا تعارف کرایا اور ریئل اسٹیٹ برادری کے مسائل کی نشاندہی کی۔ انہوں نے کہا کہ ایف اے ٹی ایف معاملات پر ریئل اسٹیٹ برادری کو تحفظات اور تشویش ہے، ریئلٹرز کی رجسٹریشن ہونی چاہیے اور قانون بنایا جائے جس سے ریئلٹرز کے 2% کمیشن کا تحفظ ہو سکے۔ انہوں نے ریئلٹرز کاؤنسل بنانے کی بھی تجویز دی۔ آج میں بحث افتخار سمجھتا ہوں کہ ہمیں فروغ نسیم صاحب نے ٹائم دیا۔ یہ پاکستان کی ہسٹری میں فرسٹ ٹائم انہوں نے ایسے ایسے اقدامات کیے جو قابل تحسین ہیں۔ میں آج ہم نے اپنے ریئل اسٹیٹ برادری کے لیے جو مسائل ہیں رجسٹریشن کے، ایف اے ٹی ایف کے اور بھی جتنے ریئل اسٹیٹ سے متعلق مسائل تھے وہ ہم نے آج سر سے ڈسکس کیے اور ان سے ریکویسٹ کیے کہ اس پہ جو بھی لیجسلیشن ہو سکتی ہے ہمیں لائسنسنگ کے لیے، ہمیں ایف اے ٹی ایف پہ جو بھی ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں، تو ان کا بہت بہت شکریہ۔ آج انہوں نے ہمیں اسپیشل ٹائم۔ وفاقی وزیر ڈاکٹر فروغ نسیم نے ریئل اسٹیٹ انڈسٹری میں ریئل اسٹیٹ ایجنٹس خصوصاً ڈیفکلیریا کے کردار کی تعریف کی اور کہا کہ وہ ریئلٹرز کے مسائل وزیر اعظم عمران خان اور ایف اے ٹی ایف تک پہنچائیں گے۔ ڈیفکلیریا کی جانب سے ریئلٹرز کاؤنسل بنانے کی تجویز پر انہوں نے کہا کہ ملکی سطح پر ریئل اسٹیٹ برادری کا ایک پروفیشنل پلیٹ فارم ہونا چاہیے۔ انہوں نے ڈیفکلیرینس کو اپنے مکمل تعاون کی بھی یقین دہانی کرائی اور کہا کہ ڈیفکلیریا اس حوالے سے اپنی سفارشات بھی پیش کرے۔ آپ لوگ سب آئے اور یہ بڑے فخر کی بات ہے کہ 1997 سے آپ کی یہ باڈی جو ہے وہ بڑی زبردست کام کر رہی ہے اور جس طرح سمجھیے کہ معیشت کا پہیہ جو ہے وہ ایک پلیئر اس میں آپ کی بڑے امپورٹنٹ ہے اور آج کی گورنمنٹ عمران خان صاحب کی گورنمنٹ، ان کے الائنس کی گورنمنٹ عمران خان صاحب، میں فروغ نسیم، ہم اس کو ریکگنائز کرتے ہیں کہ جو ہماری کراچی کے ڈیفنس اور کلفٹن کی جو ریئل اسٹیٹ ایسوسی ایشن ہے اس کا ایک بڑا کنٹریبیوشن ہے ہماری اکانومی میں۔ یہ تمام چیزیں جو آپ نے مجھے لکھ کے بھی دیں اور ڈسکشن بھی آپ نے برقرار کیا، تو ان شاء اللہ العزیز آپ یہ سمجھیے کہ ہم آپ سے الگ نہیں ہیں، نہ عمران خان نہ لا منسٹری آپ سے الگ ہیں، اور ہم نے مل کے آپ کے تمام مسائل کو کوشش کرنی ہے۔ کرنے والی ذات تو اللہ کی ہے، نہ کبھی عمران خان صاحب نے نہ میں نے کبھی یہ کلیم کیا ہے کہ ہم نے کوئی ایسی چیز اچھی کی، سب اچھائی اللہ کی طرف سے ہے ساری کی ساری۔ تو انشاءاللہ عزیز آپ یہ دیکھیں گے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہر چیز میں مشاورت کے ساتھ چل رہے ہیں، لیکن سب سے پہلے پاکستان کو دیکھنا ہے، پاکستان کی ہر چیز ایسی کرنی ہے کہ بہترین چیز ہو۔ ریگولیشن بالکل ہونی چاہیے آپ کے یہاں کی پراپر آل پاکستان بیسس پہ، جیسے دوسرے پروفیشنز ہیں، بار کاؤنسل ہے، انجینئرنگ کاؤنسل ہے، آرکیٹیکٹس ہیں، ڈاکٹرز ہیں، سب کی اگر پاکستان لیول پہ ایسوسیشنز موجود ہیں، ریگولیٹرز موجود ہیں، تو اسی طرح آپ کی بھی یہ اب یہ ایسوسیشن جو ہے اس کو ایک اور پاکستان بیسس پہ ہونا چاہیے۔ اس موقع پر جنرل سیکرٹری ڈیفکلیریا محمد امتیاز صدیقی نے وفاقی وزیر کو ایف اے ٹی ایف اور ریئلٹرز کے مسائل پر اپنا آرٹیکل بھی پیش کیا۔